سارے بجے Start with the captain, Babar Azam, Ehsan Ali, Ahmad Bhatt, Haris Rao, Iftikhar Ahmed, Imad Wasim, Khurshed Shah, محمد حفیظ، محمد حسنین، محمد رضوان، موسیٰ خان، شاداب خان، شاہین شاہ آفریدی، شعیب ملک، عثمان گابو. مینلی اس میں اگر آپ دیکھیں تو کچھ ایکسپیرئنس بیٹنگ میں واپس لے کے آئے ہیں، کچھ ڈومیسٹک پرفارمنس ہیں، ایس این ڈی کی پرفارمنسز، اسپیشلی پی ایس ایل میں آر ایس او کرنٹلی از پرفارمنگ ویری ویل، اسپیشلی ٹی ٹوینٹی کرکٹ یہاں پہ بہت اچھا پرفارم کر رہی ہے، بگ بیش میں اس کی پرفارمنسز اور فارم سب کے سامنے ہیں. اماد بھٹ ایمرجنگ کے ٹور میں بڑا اچھا پرفارم کر گیا ہے، یہاں پہ ٹی ٹوینٹی میں آئی تھنک کیسے ان آل راؤنڈر اسپیشلی وائٹ بال میں اس نے خاص کو منوایا ہے. خورشید شاہ، عثمان قادر جس کے ساتھ پرسسٹ کیا ہمیں، تو آئی تھنک ایک مکس بنانے کی کوشش کی ہے.